الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعہ کے خطبے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے کچھ ابتدائی حالات اور واقعات آپ کے سامنے پیش کیے گئے تھے. آپ کو بتلایا گیا تھا کہ کس طرح سے ان کی والدہ محترمہ اپنے 2 سال کے بچے کو سرزمین فلسطین سے ہجرت کر کے دوبارہ مکے میں آئیں، اور یہاں پہنچنے کے بعد انہوں نے اپنے بچے کی بہتر سے بہتر تعلیم و تربیت کے لیے سوچا اور اس کے لیے فکر مند ہوئیں. اور اس زمانے کے دستور کے مطابق ان کی تعلیم کی ابتدا اور اس کا آغاز قرآن کریم سے کرایا. یہ ان کی ابتدائی تعلیم کا میڈیم تھا، ذریعہ تھا، اور مسلمان گھرانوں میں قرآن ہی سے مسلمان بچوں کی تعلیم کی ابتدا ہوا کرتی تھی. اس طرح سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایک ابتدائی مدرسے میں یا مکتب میں تعلیم حاصل کرتے رہے، یہاں تک کہ 7 سال کی عمر میں انہوں نے قرآن کریم لکھ بھی لیا اور حفظ بھی کر لیا، یاد بھی کر لیا زبانی طور سے. اور اس کے بعد امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی توجہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، جسے ہم کہتے ہیں، اس کی جانب ہوئی. لیکن اس سے پہلے کہ میں ان کے علم حدیث کے سلسلے میں شوق اور تڑپ اور جستجو اور لگن کے واقعات بیان کروں، اللہ رب العزت نے شخصیت پر ایک اور یہ احسان عطا فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اچھی آواز عطا فرمائی تھی. انسان پر اللہ رب العزت کے بے شمار احسانات ہیں، ان میں سے ایک عظیم احسان ہمارے اور آپ کے اوپر یہ بھی ہے اگر کسی کو اللہ تعالیٰ نے اچھی آواز عطا فرمائی ہے، یہ بھی اللہ رب العزت کی بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. لیکن شرط یہ ہے
کہ اس نعمت کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو اس کے ذریعے سے آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، دین اسلام کی خدمت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اچھی آواز میں لوگوں کو قرآن سنائیں، اس کی تلاوت سنائیں، اس سے بہت سارے لوگ متاثر ہو سکتے ہیں۔ یوں تو موجودہ زمانے میں مسجد حرام میں بہت سارے لوگ تلاوت کرنے والے ہیں، نمازیں پڑھانے والے ہیں، بہت سارے ائمہ ہیں، لیکن ان میں جو دو مشہور امام ہیں یا ان کے علاوہ اور بھی ایکاد ہیں جنہیں ہم سدیس یا شریم کے نام سے جانتے ہیں، ان کی تلاوت کو، ان کی قرآت کو لوگ کیوں پسند کرتے ہیں اور کیوں متاثر ہوتے ہیں؟ تلاوت سن کر لوگ روتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں۔ رمضان میں یا رمضان کے علاوہ جنہوں نے تراویح وہاں پڑھی ہوں گی رمضان میں، ان کو معلوم ہوگا کہ یہ لوگ جب تلاوت کرتے ہیں تو لوگ رونے لگتے ہیں، آنسو نکل آتے ہیں، مسجد میں رونے کی آوازیں آنے لگتی ہیں چاروں طرف سے۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے ان دونوں ائمہ کو جو آواز عطا فرمائی ہے وہ دوسرے لوگوں کو عطا نہیں کی ہے۔ ان کی آواز میں سوز ہے، گداز ہے، لوگ تڑپنے لگتے ہیں ان کی آواز سننے کے بعد، متاثر ہونے لگتے ہیں۔ یہی معاملہ اللہ رب العزت نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بھی رکھا ہے۔ بحر ابن نصر کہتے ہیں، کنا اذا اردنا ان نبکیا قال بعضنا لبعض قوموا بنا الى هذا الفتح المطلب يقرا القران۔ کہتے ہیں کہ جب ہم یہ چاہتے تھے کہ اب اللہ کا ذکر سن کے، اللہ کی کتاب اس کی تلاوت سن کے روئے رونا چاہتے تھے، تو آپس میں ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ چلو اس مطلبی امام کے پاس چلو، قریش خاندان کا یہ نوجوان ہے، اس کے پاس چلو، یہ جو قرآن پڑھتا ہے اس سے ہمارے دلوں کو جلا ملتی ہے۔ اور لوگ جایا کرتے تھے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی تلاوت سننے کے بعد مسجد سے رونے کی آوازیں آنے لگتی تھیں، اور جب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو احساس ہوتا تھا تو اپنی تلاوت بند کر دیا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے احسان کیا تھا اس امام کے ساتھ۔ تو اس راستے سے بھی دین کی خدمت کی جا سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور صحابی ہیں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو بھی اللہ تعالی نے اچھی آواز عطا فرمائی تھی، بہترین آواز میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ اللہ کے رسول نے ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ انکا اوتیتا مزمارا من مزامیر آل داود، کہ تمہیں داؤد علیہ السلام کو جس طرح سے اچھی آواز عطا کی تھی اللہ رب العزت نے، اسی طرح سے تمہیں بھی اللہ تعالیٰ نے اچھی آواز عطا فرمائی ہے۔ داؤد علیہ السلام کو بھی اللہ رب العزت نے خوشکن اور اچھی آواز عطا فرمائی، ان کی آواز میں بھی سوز تھا، گداز تھا، متاثر کرنے والی آواز تھی۔ آپ جب زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے، جو کتاب آپ کو دی گئی تھی، پرندے ہوا میں، فضاؤں میں جھنڈ بنا کر اکٹھے ہو جایا کرتے تھے، آپ کی آواز سے متاثر ہو کر، اور داؤد علیہ السلام کے ساتھ اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کیا کرتے تھے۔ لہذا یہ بھی اللہ رب العزت کی ایک بڑی نعمت ہے، لیکن اگر اس نعمت کا مس یوز کیا جائے، اگر اس کو فحش غزل گوئی کے لیے، گلوکاری کے لیے، فلمی گانے گانے کے لیے اسی آواز کو استعمال کیا جائے تو یہ حرام ہے، ہماری شریعت کے اندر منع ہے۔ چاہے مرد ہو چاہے خاتون ہو، لیکن موجودہ زمانے میں خواتین کے ساتھ ایک مسئلہ
یہ پیش آ رہا ہے ہمارے درمیان موجود ہے کہ خواتین بھی گلوکاری کرتی ہیں. ایک تو وہ جو فلمی دنیا میں جا کے گلوکاری کرتی ہیں, اس کے حرام ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے. دوسری وہ خواتین جو دین کے نام پر گلوکاری کرتی ہیں, اللہ نے ان کو آواز عطا فرمائی, نعت پڑھتی ہیں, نعت گوئی میں مبتلا ہیں. جو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے, اگر خواتین سن رہی ہو تو اگر ان کی یہ آواز دین اسلام کی خدمت کے لیے ہے, اگر مردوں کے دائرے, عورتوں کے دائرے تک اگر یہ محدود ہے, تب تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے. یعنی جو سننے والیاں ہیں, جو سننے والے لوگ ہیں, وہ خواتین حضرات ہیں, ان تک یہ بات محدود ہے. لیکن اگر کوئی خاتون دین کے نام پر واٹس ایپ پر, فیس بک پر, یوٹیوب پر کوئی چینل, عام چینل بنا کر اس کو پیش کرے اور یہ تصور کرے کہ یہ دین کی خدمت ہے, اس نائیے سے دینی اشعار پڑھے, نعت پڑھے, یا کوئی اور دین کے تعلق سے کوئی بات سنانے کی کوشش کرے, تو علماء کی نظر میں صحیح قول کے مطابق یہ حرام اور ممنوع ہے, دین کی خدمت نہیں ہے, یہ حرام ہے. اگر ہم یہ مان ہی لیں کہ عورت کی آواز قابل پردہ نہیں ہے, تو وہ عام گفتگو میں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور بعد میں بھی خواتین مردوں سے اپنی حاجت اور ضرورت کے تحت گفتگو کرتی رہی ہیں, لیکن آواز کو بنا کر, سوار کر, چڑھاؤ اتار کے ساتھ, ترنم کے ساتھ پیش کرنا, مردوں کے کانوں تک پہنچانا, یہ شریعت میں خواتین کو اس کی اجازت نہیں ہے, چاہے دینی اشعار ہی کیوں نہ ہو. تو یہ اس نعمت کا صحیح استعمال نہیں ہے. ٹھیک ہے, خواتین کی حد تک یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جہاں تک خواتین کا حلقہ ہے, وہاں اس طرح کے اشعار, اگر کوئی دینی قباحت اس میں نہ ہو, مبالغہ آرائی نہ ہو نعت کے اندر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کے اندر, تو جس کی گنجائش نکل سکتی ہے. بہرحال, تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ رب العزت نے اچھی آواز عطا فرمائی تھی. لوگ آپ کی آواز سے اور آپ کی تلاوت سے بہت متاثر ہوا کرتے تھے. اور اگلا مرحلہ, ماں کا بچے کی تعلیم اور تربیت میں کیا کردار ہے, اس سلسلے میں آپ کو کافی باتیں بتائی گئیں, یا پھر یہی مسئلہ آتا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ نے اپنے بچے کی صحیح پرورش اور صحیح ماحول میں ان کی تربیت ہو اور عربی زبان کا ان کو اچھی طرح سے علم ہو جائے, اس کی خاطر ان کی والدہ محترمہ نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو مکے سے باہر ایک قبیلہ آباد تھا بنو حزیل کے نام سے, قبیلہ حزیل میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بھیج دیا گیا تاکہ وہاں پر ان کی فطری ماحول میں تربیت ہو سکے. اور ہم نے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی ہوگی, اللہ کے رسول کی سیرت کے ابتدائی حالات میں ہر سیرت نگار اور آپ کی سیرت کے واقعات لکھنے والا یہ ضرور لکھتا ہے کہ آپ نے حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا ہے. بنو سعد قبیلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا, کس لیے؟ دودھ پلانے کے لیے. حلیمہ سعدیہ نے, جو قبیلے بنو سعد سے ان کا تعلق تھا, انہوں نے آپ کو دودھ پلایا ہے. تو عربوں کے یہاں آبادی سے باہر جا کر فطری ماحول میں, صاف ستھرے ماحول میں, اور ابھی جن کی زبان اپنی اصلی حالت پر باقی ہے, قائم ہے, دوسری زبان کے لوگوں سے جن کا اختلاط نہیں ہوا ہے, میل جول نہیں ہوا ہے, ان کی زبان خراب نہیں ہوئی ہے, لہذا ایسے ماحول میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی والدہ محترمہ نے روانہ کیا. لہذا امام شافعی خود کہتے ہیں, خرجت من مکہ فلازمت حزیل بالبادیہ, کہ میں مکے سے نکل کے باہر گیا اور میں نے حزیل قبیلے میں ملازمت اختیار کی, یعنی ان کے ساتھ رہا, بستی سے باہر گیا. کس لیے؟ اتعلم کلامہ, تاکہ میں ان کی زبان, ان کا لب و لہجہ, ان کی گفتگو سیکھ سکوں. وآخذ طباعہ, اور میں ان کے جو فطری عادات ہیں, ان کی فطری اخلاق ہیں, اچھی صفات ہیں, ان صفات کو حاصل کر سکوں.
اور اس سے بڑا مسئلہ وکانت افصح العرب، اور یہ قبیلہ کیا ہے؟ عربوں میں سب سے زیادہ فصیح عربی زبان بولنے والا قبیلہ شمار ہوتا تھا، اپنی بات کہنے کے اور اپنی بات لکھنے کے ہر زبان میں طور طریقے ہوا کرتے ہیں۔ اگر انسان اپنے مقصود کو، اپنی بات کو واضح اور صاف الفاظ میں کہہ لے جائے تو اس کو اصطلاح میں فصاحت کہا جاتا ہے، اور کہنے والے کی بات میں تاثیر ہو، اس کے اسلوب میں اثر ہو، سننے والے متاثر ہو اس کی بات سے، اس کو عربی زبان میں بلاغت کہا جاتا ہے۔ لہذا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس قبیلے کے پاس گئے جس کے پاس یہ علم تھا، ان کی زبان صحیح سالم تھی، اور کہتے ہیں ارحلو برحیلہم، جہاں بھی کہیں یہ قبیلہ کوچ کرتا تھا میں ان کے ساتھ کوچ کرتا تھا، سفر کرتا تھا، اس لیے کہ ایسے لوگوں کا مستقل ٹھکانہ نہیں ہوتا، یہ بادیاں نشین لوگ تھے، خانہ بدوش کہہ سکتے ہیں ہم اپنی زبان میں، جن کا مستقل ٹھکانہ نہیں ہوتا ہے، چلتے پھرتے رہتے ہیں۔ وَأَنزِلُ بِنُزُولِهِمْ، جہاں یہ قبیلہ پڑاؤ ڈالتا تھا میں بھی وہاں پڑاؤ ڈالتا تھا۔ مقصد کیا تھا؟ کہ فطری ماحول میں ان کی تربیت ہو، اور اس قبیلے کے پاس جو علم ہے، جو اچھی باتیں ہیں، جو آداب ہیں، وہ ان کو حاصل کر سکے۔ کہتے ہیں فلما رجعت الى مکہ جعلت انشد الاشعار، کہتے ہیں کہ جب اس قبیلے کے پاس سے میں واپس آیا، مکہ میری روانگی ہوئی، مکہ پہنچا، تو میں عربی زبان کے جو اشعار میں نے اس قبیلے میں سیکھے تھے، یاد کیے تھے، میں وہ گنگنانے لگا، وہ دہرانے لگا، اور اس قبیلے میں رہتے ہوئے جو علم و ادب کی اچھی باتیں اور اچھے واقعات، اچھے حادثات میں نے سنے تھے، وہ مجھ کو یاد آنے لگے۔ تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے فطری اور طبعی ماحول میں پرورش پائی اور عربی زبان اچھی طرح سے سیکھ لی، اور قرآن اللہ رب العزت کی کتاب ہے، اس کو جب یاد کر لیا تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ ہاں، مکے میں اس وقت بڑے بڑے علماء اکرام موجود تھے، جن مشہور ہستیوں سے آپ نے علم حاصل کیا ہے ان میں سے سفیان ابن عینہ مشہور محدث ہیں، ان کا نام آتا ہے، اور مسلم ابن خالد زنجی ہیں جو ان کے خاص استاذ ہیں، ان کا نام آتا ہے، اور بہت ساری شخصیات مکے میں موجود تھیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں یاد کرنے کی طرف ان کی توجہ ہوئی۔ قرآن حفظ کر لینے کے بعد راوی کہتا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، حدیثیں یاد کرنے کے دو طریقے، ایک تو حدیث لکھ لی جائے کاغذ پر یا کسی چیز پر، اس کے بعد اس کو یاد کیا جائے، اور دوسرا طریقہ ہے کہ سن کر ہی یاد کر لی جائے۔ اللہ رب العزت نے امام شافعی کو وہ حافظہ عطا فرمایا تھا کہ آپ کو سن کر حدیث یاد ہو جائے کرتی تھی، اس کے بعد لکھنے کی نوبت آتی تھی، اس کے بعد ضبط تحریر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لایا کرتے تھے۔ لہذا راوی بیان کرتے ہیں فَيَحْفَظُ الْحَدِيثَ بِالسَّمْعِ ثُمَّ يَكْتُبُهُ عَلَى الْخَزَفِ، امام شافعی رحمت اللہ علیہ سن کر حدیث کو یاد کر لیا کرتے تھے، اور اس کے بعد جو پکی ہوئی مٹی کے ٹکڑے ہیں یا گھڑے جو پکی ہوئی مٹی کے ہوتے ہیں، ان کے جو ٹکڑے ہوتے ہیں ان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لکھا کرتے تھے۔ اس زمانے میں کاغذ کی فراوانی نہیں تھی، یا اگر کاغذ موجود تھا تو ان کو دستیاب نہیں تھا، یا ان کی استطاعت نہیں تھی، ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ آگے بات آ رہی ہے کہ کاغذ پر کیوں نہیں لکھتے تھے، خود انہوں نے اس کی وجہ بیان کی کہ اتنی فراوانی نہیں تھی کاغذ کی، تو مٹی کے، پکی ہوئی مٹی کے ٹکڑوں پر لکھا کرتے تھے، اور کبھی کبھی کہتے ہیں کہ وعلی الجلود اخرى، اور کبھی کبھی جو چمڑا یا جو کھال مل جاتی ہے اس پر لکھا کرتے تھے۔ اور راوی کہتے ہیں کہ وکانا یذهب الى الدیوان، سرکاری محکمے میں جایا کرتے تھے، سرکاری محکمے والے کاغذ کی ایک جہت میں لکھتے تھے ایک جہت میں نہیں لکھتے تھے۔ لہذا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وہاں جا کر اسے گزارش کیا کرتے تھے کہ اگر آپ کے پاس ایسے کاغذات ہیں، کاغذ ہیں اور ان کی آپ کو ضرورت نہیں ہے،
ایک سائٹ میں لکھا ہوا ہے, ایک سائٹ خالی ہے, تو وہ مجھے دے دیجئے تاکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس پر لکھ سکوں. تو یہ علم حدیث, اللہ کے رسول کی حدیثیں جو آج کل ہمارے پاس صحیح بخاری, صحیح مسلم, سنن ابی داؤد, سنن ترمذی, سنن ابن ماجہ اور موطا امام مالک اور دیگر حدیث کی جو کتابیں موجود ہیں, ہمارے علماء کرام اس امت کے ائمہ نے کتنی پریشانیوں سے یہ علم حاصل کیا, کتنی مشقتوں سے اس علم کو سیکھا ہے اور اس علم کو اکٹھا کیا ہے, ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں اس کا. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ یہ ساری کتابیں ہمارے درمیان آج موجود ہیں, ان کو پڑھنے والے موجود نہیں ہیں, سمجھنے والے موجود نہیں ہیں. ترجمے موجود ہیں, یہ ساری کتابوں کے ہر زبان میں ترجمے بھی ہو گئے, لیکن ترجمہ پڑھنے کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. دنیا کے سارے علوم ہم سمجھ سکتے ہیں, لیکن سوچتے ہیں کہ یہ علم ہماری سمجھ میں نہیں آ سکتا. کتنی غفلت کی بات ہے, اور کتنی مشقت سے ہمارے علماء کرام نے یہ علم اکٹھا کیا ہے, علم حدیث جس کو کہا جاتا ہے. آگے امام شافعی کہتے ہیں, فلما ختمت القرآن ودخلت المسجد فكنت اجالس العلماء, جب قرآن میں نے ختم کر لیا, قرآن یاد کر لیا, اور جب مسجد میں اللہ کے رسول کی حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے داخل ہوا, کہتے فکن تو اجالس العلماء, میں علماء اکرام کی مجلس میں بیٹھا کرتا تھا. وکن تو اسمع الحدیث اول مسئلہ, اور جب میں کوئی اللہ کے رسول کی حدیث یا کوئی مسئلہ سنتا تھا, فاحفظها, تو میں اس کو وہیں یاد کر لیا کرتا تھا. ایک کام تو یہ کہ جو بھی علمی بات ان تک پہنچتی تھی وہ اس کو یاد کر لیا کرتے تھے. ولم یکن عند امی ما تعطینی اشتری بھی قراتی, کہتے ہیں کہ میری والدہ کے پاس اتنا مال نہیں تھا جس کے ذریعے سے میں لکھنے کے لیے کاغذ خرید سکتا. آج ہمارے پاس تیز ترار اور نئے نئے ماڈل کے بہترین قلم موجود ہیں, کاغذ موجود ہے, کاپیاں موجود ہیں, معلمین موجود ہیں, پڑھانے والے موجود ہیں, ٹیچر موجود ہیں, لیکن مسلمانوں کے یہاں جو تعلیم کی شرح ہے, جو اس کا فیصد ہے, وہ کتنا ہے؟ سب سے پیچھے طبقے میں ہم آتے ہیں. ہماری قسمت کا فیصلہ کمیٹیاں کر رہی ہیں کہ ان کے یہاں تعلیم کا رجحان کیوں نہیں ہے. آپ تصور کیجئے, اپنی والدہ محترمہ کی مجبوری امام صاحب پیش کر رہے ہیں کہ میری والدہ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے کہ وہ مجھ کو کاغذ خریدنے کے لیے, اس لیے کہ بیوہ تھی, بچہ یتیم تھا, والد کا سایہ اٹھ چکا ہے. آج ہمارے گھروں میں کیا کچھ نہیں ہے, سب کچھ موجود ہے, لیکن اگر ہم تعلیم کا اگر جائزہ لیں تو ہم ہندوستان میں جو قومیں اور جو قبیلے, جو خاندان, جو آباد ہیں, ان میں سب سے پچھلے خانے میں شمار ہوتے ہیں. یہ تو ہمارا حال ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے درمیان دولت کی کمی ہے, پیسے کی کمی ہے, دولت بھی ہے, پیسہ بھی ہے بہت سے لوگوں کے پاس, لیکن ہماری غفلت ہے, یہ ہمیں ہوش نہیں ہے کہ ہمارے آباء و اجداد نے کس طرح سے علم حاصل کیا ہے. ہم اس بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں, علمی ذوق ہی نہیں ہے, علمی شوق ہی نہیں ہے, اس لیے ہماری یہ حالت ہے, یہ کیفیت ہے. لہذا کہتے ہیں کہ والد محترمہ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے کہ میں کاغذ خرید سکوں. فکنت اذا رایت عظما یلوح واخذه, کہتے ہیں کہ جب میں ہڈی کو ہی مجھے چوڑی ہڈی نظر آتی تھی تو میں اس ہڈی کو اپنے پاس رکھ لیا کرتا تھا. کس لیے؟ لکھنے کے لیے, اللہ کے رسول کی حدیث لکھنے کے لیے. فاکتب فیہ فیضم تلا ترہتہ فی جرتن, اور جب وہ ہڈی ہاں مکمل ہو جاتی تھی, بھر جاتی تھی, تو کیا کرتے تھے؟ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں پرانے زمانے کا ایک گھڑا ہوتا تھا, اس گھڑے میں وہ ہڈیاں لکھ لکھ کر ڈالتے رہتے تھے, ہاں, تاکہ بعد میں ان کو نکالیں گے, دیکھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں اس میں اکٹھا کریں گے, ان کو یاد کریں گے اور لوگوں کے سامنے پیش کریں گے. تو ان حالات میں ہمارے اس دین کے جو امام گزرے ہیں, انہوں نے اس قدر مشکل ترین حالات میں علم حاصل کیا ہے. ان کی زندگی کو دیکھیں اور آج ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں.
اور ایک قول اور میں امام شافعی کے تعلق سے ذکر کیے دیتا ہوں کہ علم کے لیے مسلمانوں کو کتنی پیاس ہونی چاہیے، کتنی بھوک ہونی چاہیے، کتنی جستجو ہونی چاہیے، کتنی تڑپ ہونی چاہیے. ہماری شریعت میں علم کی ترغیب کے لیے کیا کچھ نہیں کہا گیا ہے. سب سے پہلی وہی پڑھنے کا حکم لے کر آتی ہے، لیکن آج ہم پڑھنے لکھنے میں سب سے پیچھے ہیں. قرآن کا سب سے پہلا حکم پڑھنے کے لیے آیا ہوا ہے. آئیے ائمہ دین نے کتنی مشقت اٹھائی ہے، کتنا ان کو شوق تھا پڑھنے اور لکھنے کا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں مشہور محدث ہے عبد الرحمن ابن ابی حاتم، ان کے والد بھی ابو حاتم محدث ہیں، کہتے ہیں سمعت اسماعیل ابن یحیی المزنی. اسماعیل ابن یحیی مزنی کون؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد رشید ہیں. کہتے ہیں امام شافعی کے شاگرد سے میں نے سنا ہے. کیا امام شافعی سے سوال کیا گیا؟ سئل الشافعی کیف شہوتک للعلم، علم کے تئیں آپ کی شہوت کیسی ہے، آپ کی خواہش کیسی ہے، علم کے لیے آپ کی پیاس کیسی ہے، بھوک کیسی ہے، علم کے تعلق سے آپ کا شوق کیسا ہے؟ کیا بیان کیا امام شافعی نے وہ سنیے. کہتے ہیں قال اسمع بالحرف مما لم اسمعه من قبل فتود عزائي ان لها اسماء تتنعم به مثل ما تنعمت به الاذن. کتنا شوق تھا امام شافعی کو علم حاصل کرنے کا، آج ہمارے طلبہ اس کو یاد کر لیں، لکھنے اپنے اپنی کتابوں میں، ڈائری میں. دین کی امامت اور اتنا اونچا مقام ان لوگوں کو ایسے ہی حاصل نہیں ہوا، انہوں نے محنت کی ہے، مشقت اٹھائی ہے. کہتے ہیں کہ کتنا شوق ہے علم حاصل کرنے کے لیے. امام شافعی کہتے ہیں کہ جب میں کوئی ایسا لفظ سنتا ہوں جو میں نے اس سے پہلے نہیں سنا تھا، اس میں علمی بات ہے، اللہ کے رسول کی حدیث ہے یا کوئی اور علمی بات ہے جو میں نے اس سے پہلے نہیں سنتی ہے، جب میں اس کو سنتا ہوں، میرے کان جب اس کو سنتے ہیں تو کہتے ہیں لذت محسوس کرتے ہیں، کانوں کو لذت ہوتی ہے جو چیز میں سنتا ہوں. اور کہتے ہیں کہ میری یہ آرزو ہے، میری یہ تمنا ہے کہ کاش کے میرے جسم کو، جسم کے ہر عضو کو اللہ رب العزت نے کان عطا فرمائے ہوتے، ہاتھ کو بھی کان ہوتے، پیر میں بھی کان ہوتے، جسم کے جتنے حصے ہیں ہر ایک میں کان ہوتا، اللہ نے اس کو سننے کی صلاحیت عطا فرمائی ہوتی، اور اس طرح سے میرا پورا جسم لذت محسوس کرتا جس طرح سے میرے کان علمی بات سننے کے بعد لذت محسوس کرتے ہیں. اتنا شوق تھا، اتنی دلچسپی تھی. کیا ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں جن کو اتنا شوق ہے علمی باتوں کا؟ میں یہاں جمعہ کے خطبے کے لیے آتا ہوں، جس وقت شروع کرتا ہوں تو تین صفحے ہوتی ہیں. یہ جمعہ کا خطبہ ہم پورے ہفتے اس کی تیاری کرتے ہیں، لیکن جمعہ کی نماز جیسے ہی ختم ہوتی ہے ایک بڑی تعداد ہے جو اس انداز میں یہاں سے بھاگتی ہے اور اس مسجد سے پیچھا چھڑاتی ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے اللہ رب العزت نے کفار کے سلسلے میں یہ بات کہی اور ہم اس کے مصداق بن جائیں، کہ یہ نصیحت کی بات سننے سے اس حد تک اعراض کرتے ہیں جس طرح سے جنگلی گدھے کسی شکاری کو دیکھ کر یا شیر کو دیکھ کر بدکتے ہیں، بھاگتے ہیں. ایک ہفتے میں، ہفتے میں ایک دن جمعہ کا آتا ہے، 20-25 منٹ کا خطبہ ہوتا ہے. ایک بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو سننا نہیں چاہتی، آخری وقت میں آتی ہے، خطبہ ختم ہونے کو ہوتا ہے اس وقت آتی ہے، اور اسی فکر میں رہتی ہے نماز کے دوران بھی کہ کس طرح سے جلدی سے بھاگ جائیں یہاں سے. تو یہ مسلمانوں کی حالت ہے نصیحت سننے کے لیے، علم سننے کے لیے، حدیث رسول سننے کے لیے، یہ ہماری حالت اور کیفیت ہے. اور جو سب سے بعد میں آتے ہیں وہی امام صاحب کے پاس آتے ہیں آخر میں، اگر موقع مل جائے، کہتے ہیں کہ امام صاحب آپ نے جو ہے 20 پر خطبہ ختم ہونا چاہیے، 5 منٹ تاخیر کر دیے، زیادہ خطبہ دے دیا ہے آپ. جو پہلی صف میں رہتے ہیں، جمعہ کے دن خطبے میں شریک رہتے ہیں، اگر وہ اعتراض کریں، وہ بتائیں آ کر، تو بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن جو سب سے آخر میں آتے ہیں وہی امام صاحب سے آ کے شکایت کرتے ہیں کہ آپ نے خطبہ لمبا کر دیا، 5 منٹ تاخیر ہو گئی. کس قدر افسوس کی بات. ہمارا مزاج کیا ہے؟ ہمارا دماغ کیا ہے؟ علم سے ہم کیوں بھاگتے ہیں؟ ہمارے اسلاف نے کس ذوق اور شوق کے ساتھ علم حاصل کیا ہے؟
امام شافعی کہتے ہیں کہ میری یہ خواہش ہے، اللہ نے سننے کے لیے دو ہی کان دیے، کاش کہ میرا پورا جسم علم حدیث کو سنتا اور لذت محسوس کرتا. یہ آگے پوچھا گیا امام شافعی سے، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں فکیف حرصک للعلم، علم کے تہیں آپ کی خواہش کیا ہے، کس طرح کی حرص آپ اپنے اندر رکھتے ہیں؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حرص الجموع والمنوع فی بلوغ لذت للمال، کہا کہ ایک مال اکٹھا کرنے والا شخص اور اس کو روک روک کے رکھنے والا شخص جب دیکھتا ہے کہ میرے پاس مال آ رہا ہے جا نہیں رہا ہے، میرے ہی پاس باقی ہے، مال کو دیکھ کر کتنی لذت محسوس ہوتی ہے اس کو. جی کہا کہ مجھے میرے پاس جو علم آتا ہے، مجھے اپنے علم کو دیکھ کر خوشی ہوتی ہے، خوشی محسوس کرتا ہوں. تو امام صاحب کی نگاہ میں مال کوئی چیز نہیں ہے، اصل ان کے نزدیک علم ہے، علم اکٹھا ہو رہا ہے، اتنی لذت محسوس کرتے ہیں. اور اس کے بعد پوچھا گیا فکیف طلبک لہ، علم کے تئیں آپ کی طلب کیا ہے، جستجو کیا ہے، طلب کیا ہے؟ اگر آپ کو معلوم ہو جائے فلا جگہ کوئی عالم آیا ہوا ہے، فلا جگہ علم حاصل کرنے لوگ جا رہے ہیں، تو کیسے آپ جائیں گے؟ کتنی طلب اس کے لیے، علم کے لیے رکھتے ہیں. آئیے سنیے، کہتے ہیں قال طلب المرأة المذلة ولدها ليس لها غيره، علم حاصل کرنے کی جو طلب ہے، جو جستجو ہے میرے اندر، وہ کتنی ہے؟ کہا کہ ایک خاتون ہو جس کے پاس اکلوتا بیٹا ہو اور اس کا اکلوتا بیٹا گم ہو جائے. آپ تصور کیجئے کہ ایک عورت کے پاس اکلوتا بیٹا ہے اور وہ گم ہو جائے، وہ اس کی تلاش میں، اس کی جستجو میں، اس کو ڈھونڈنے کے لیے کہاں کہاں نہیں جا سکتی، خاک چھان سکتی ہے دنیا کی کہ اس کا بیٹا کہاں گیا. اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے ایسی کوئی خاتون ہو، اور کوئی خاتون ہے اس سے پوچھ لیجئے جا کے، اس کا بیٹا گم ہو چکا ہے، کہ کہاں کہاں اپنے بیٹے کی تلاش میں نہ گئی ہو. تو ہمارے جو دین کے امام تھے، وہ علم کی تڑپ اور جستجو میں انہوں نے دنیا کی خاک چھانی ہے. یہ ائمہ ہی نہیں ہے بلکہ ان سے پہلے جو صحابہ کا طبقہ گزرا ہے، انہوں نے بھی دروازوں کی خاک چھانی ہے، تب جا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا علم ان کو حاصل ہوا ہے. آج بھی اس امت کے لوگوں کو اپنے پچھلے زمانے کی طرف واپس جانے کی ضرورت ہے. جہاں بھی علم آپ کو ملے، چاہے دین کا علم ہو چاہے دنیا کا علم ہو، اس میں اپنے آپ کو پیچھے نہ رکھیں، آگے نکلنے کی کوشش کریں. آدھی پیٹ کھائیں یا دو ٹائم نہ کھائیں، ایک ہی ٹائم دن میں کھائیں، لیکن اپنے بچوں کو تعلیم ضرور دلائیں. مائیں اپنے بچوں کے اندر علم حاصل کرنے کا یہ ذوق اور یہ شوق پیدا کریں، جیسا کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی والدہ محترمہ نے اپنے بچے کے اندر پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.